अस्सलामुअलैकुम। आलमी मरकज़ी खानका तारिक जहांगीरी से मैं मियां हुज़ूर का साहबज़ादा और ख़लीफ़ा हकीम शारिक अहमद तारिकी जहांगीरी आज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का जो प्रोग्राम है वो ख़ास उन लोगों के लिए है जो कि सुर्ख़ जन्नात के हाज़िरी के अमल के हवाले से जिन्होंने हमसे सवालात किए हैं या जिन्होंने एडमिशन ले चुके हैं या जो लेना चाहते हैं, कुछ शकूक व शुबात रखते हैं, तो उनके चंद सवालात हमने लिए हैं। जो सवालात हमें लगे कि ये उनको बताना चाहिए, तो आप में से चंद अहबाब ने कुछ सवालात किए हैं, तो मैं आज का जो प्रोग्राम कर रहा हूँ वो उनके जवाबात देने के लिए कर रहा हूँ कि जो अहबाब एडमिशन लेना चाहते हैं या जो अहबाब एडमिशन ले रहे हैं या जो अहबाब ने एडमिशन ले लिया है, या आज का जो प्रोग्राम है वो उन तमाम अहबाब के लिए है। सबसे पहला सवाल ये है कि क्या 11 दिन में ज़ाहिरी हाज़िरी होगी। देखें, आपको 11 से 21 दिन का टाइम इसीलिए दिया गया है कि जिन अहबाब की ज़ाहिरी हाज़िरी 11 दिन में नहीं होती तो वो 21 दिन इस अमल को करेंगे, और इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से पूरी उम्मीद है और मियां हुज़ूर की बड़ी शफ़क़त है जो आपको ये कोर्स कराया जा रहा है बाकायदा मियां हुज़ूर की इजाज़त के साथ, और मियां हुज़ूर की ज़ेरे निगरानी में कराया जाएगा इंशाअल्लाह। ज़ेरे सरपरस्ती भी मियां हुज़ूर की होगी और ज़ेरे निगरानी भी मियां हुज़ूर की होगी, और अल्हम्दुलिल्लाह ये अमल जो है ये मियां हुज़ूर से ही अता होगा। दूसरा सवाल आप लोगों का ये है कि हम अपने मामलात किस तरह से तय करेंगे। देखें, सबसे पहले तो ये है कि जब वह हाज़िर होगा सुर्ख़ जन्नात, तो आपने अपने जहन को संभालना है, अपने दिल को संभालना है। डरना आपने किसी बात से नहीं है, आपने अपनी निस्बत पे पूरा भरोसा रखना है, और कोशिश कीजिएगा कि अगर वो आपसे बात करे कि मैं हाज़िर रहूँगा या गैर हाज़िर रहूँगा, आपने जब बुलाना होगा तब आऊँगा, तो आपने उसको यही कहना है कि आप गैर हाज़िर रहेंगे, जब आपको बुलाया जाएगा आपने तभी आना है। इसके अलावा अगर वो कोई शर्त व शराइत रखे तो आप उससे एक दिन का टाइम ले सकते हैं कि आज नहीं, मैं इस पे कल बात करूँगा, कल मैं इसी तरतीब से पढ़ूँगा और इसी तरतीब से बुलाऊँगा और तुमने आना है, तो वो आएंगे। तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और उसके जो भी मामलात होंगे वो आप हमसे पूछ सकते हैं, हम आपको उसका जवाब देंगे। तीसरा सवाल ये है कि क्या बात वगैरह की जाएगी, तो बिल्कुल बात वगैरह की जाएगी। चौथा सवाल ये है कि काम क्या क्या ले सकते हैं। देखें, जो भी हक़ का काम होगा वो आप ले सकते हैं, कोई भी नाहक काम आप उससे लेंगे तो शदीद नुकसान का सामना उठाएंगे। इसका अमल घर में, छठा सवाल ये है कि इसका अमल घर में करना होगा या किसी और जगह। देखें, अगर आपके पास घर में कोई ऐसी तरतीब है कि आपके पास एक कमरा अलग से आपको मिल सकता है तो आप घर में कर लें। अगर कोई शख्स कब्रिस्तान में करना चाहता है तो वो कब्रिस्तान में कर ले। अगर कोई शख्स वीराने में करना चाहता है तो वो वीराने में कर ले। सातवां सवाल है कि परहेज़ वगैरह क्या होगा। परहेज़ तर्क जलाली, तर्क जमाली, तर्क बिल्लज़्ज़ात होगा। लज्जत की हर चीज़ तर्क करनी होगी। तर्क जलाली और जमाली में जो परहेज़ होते हैं वो सब तर्क करने होंगे। आठवां सवाल है क्या इसमें तस्बीह, जाय नमाज और कपड़े भी कोई ख़ास होंगे क्या। तो बिल्कुल, इसमें तस्बीह, जाय नमाज, कपड़े ख़ास होंगे। तस्बीह का रंग, जाय नमाज, मुसल्ले का रंग और आपके कपड़ों का रंग सुर्ख होगा। नवा सवाल, मैरिड लोग कर सकते हैं। बिल्कुल, मैरिड लोग भी कर सकते हैं और अनमैरिड भी कर सकते हैं, लेकिन मेरी अगर एक सलाह माने तो मैरिड लोग कोशिश करें कि वो जब हाज़िरी का मामला बन जाए और उससे जब आपके मामलात तय पा रहे हों तो आपने उनसे गैर हाज़िर रहने का ही कहना है।
10واں سوال ہے کہ اور عمل کی حاضری کے بعد بھی کیا ہم پھر سے ملاقات کر سکتے ہیں؟ اگر ہاں تو کیسے؟ اس کی ترتیب آپ ان سے طے کریں گے کہ جو عبارت آپ کو بتائی جائے گی، جو عمل آپ کو بتایا جائے گا، وہ آپ کتنی مرتبہ پڑھیں گے تو وہ حاضر ہو جائے گا، اور اس کی بھی شرائط ہوتی ہیں، تو وہ شرائط وہ خود آپ سے طے کرے گا، وہ آپ اس سے طے کرو گے۔ کسی بھی شخص کو دکھانے کے لیے، اپنی بڑائی کے لیے، دکھاوے کے لیے اگر آپ اس کو حاضر کرنے کی کوشش کرو گے تو نقصان اٹھاؤ گے۔ اس عمل کی کامیابی بھی آپ نے ہمارے علاوہ کسی اور سے ڈسکس نہیں کرنی، اور آپ نے کسی سے یہ بھی نہیں بتانا کہ آپ نے یہ عمل مکمل کر لیا ہے، آپ کامیاب ہو گئے ہیں، اور کوئی ایسی چیز آپ کے ساتھ موجود ہے جو آپ کے کہنے پر چلتی ہے، ورنہ اس کے اوپر بھی آپ شدید نقصان اٹھا سکتے ہیں۔ 11واں سوال ہے کہ اس عمل کی زکوٰۃ کے بعد اگر ہم پھر سے عمل کرنا چاہیں، اس کی تاثیر بڑھانے کے لیے اور مزید روحانیت حاصل کرنے کے لیے تو کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، جو احباب میرے ساتھ چل رہے ہیں تو انشاءاللہ وقتاً فوقتاً جیسے جیسے کوئی خاص ایام آیا کریں گے، کوئی خاص مہینہ آیا کرے گا، تو آپ کو باقاعدہ بتایا جائے گا کہ آپ ان دنوں میں، ان خاص ایاموں میں، اس خاص مہینے میں آپ نے اس عمل کو اس ترتیب سے کر لینا ہے، یا آپ نے ہم سے پوچھ لینا ہے کہ حضرت یہ دن آ رہا ہے، سورج گرہن آ رہا ہے، چاند گرہن آ رہا ہے، تو ہم نے اس عمل کو کس ترتیب سے پڑھنا ہے، تو آپ کو باقاعدہ پوری ترتیب سمجھائی جائے گی انشاءاللہ۔ 12واں سوال ہے اس عمل کے بعد کیا صدقہ دینا ہوگا؟ اگر ہاں تو کس چیز کا صدقہ دیا جائے؟ اس کے بعد بھی دینا ہوگا یا ایک ہی بار کافی ہے؟ صدقات کی ترتیب آپ کو دوران عمل بتا دیا جائے گا کہ آپ کو صدقات کی کیا ترتیب ہوگی، اور انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہر شخص کی پہنچ میں ہو جو صدقہ ہم آپ کو بتائیں۔ 13واں سوال ہے ہم اس کو کس طرح محسوس کر سکتے ہیں؟ تو دیکھیں، جب ان کی حاضری ہوتی ہے تو آپ کو اس کے لیے کچھ سامان دیا جائے گا، یا تو یہ دھوئیں کی صورت میں ظاہر ہوتے ہیں، یا آگ کی صورت میں ظاہر ہوتے ہیں، یا شبی کی صورت میں ظاہر ہوتے ہیں، عکس کی صورت میں، تو وہ آپ کو اس کی ترتیب ساری دوران عمل سمجھائی جائے گی، وہ ساری چیزیں آپ کو بتائی جائیں گی۔ اس کے علاوہ 14واں سوال ہے کہ عمل کی عبارت اور اس عمل میں استعمال کا بخور اور لو 1 ویک پہلے دے دیا جائے گا آپ کو؟ جی بالکل، آپ کو 1 ویک پہلے دے دیا جائے گا، اور ہماری کوشش ہوگی کہ 1 ویک سے بھی پہلے آپ کو پہنچا دیا جائے۔ جو انڈیا کے احباب ہیں، جو انڈیا میں ہمارا یہ عمل کر رہے ہیں، یا پاکستان سے باہر جو لوگ یہ عمل کر رہے ہیں، وہ کوشش کریں کہ ہم سے پہلے رابطہ کر لیں، اور زیادہ سے زیادہ جلدی سے جلدی جو ہے ادھر ایڈمیشن لیں اس میں، تاکہ آپ لوگوں کو ایک ساتھ آپ کا سامان بھجوا دیا جائے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کو ایک خوشخبری یہ بھی دینی ہے کہ الحمدللہ یہ جو ایک سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے، اعمال کا جو کورسز کا، یہ سلسلہ انشاءاللہ اب رکے گا نہیں، اور میاں حضور کی اجازت سے اور سلسلے کے جو بزرگ ہیں ان کا خاص فیضان الحمدللہ، اور اللہ رب العزت کے فضل سے ہم کوشش کریں گے، آپ بھی ہمارے لیے دعا کریں، ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ ہمیں بھی استقامت دے، آپ کو بھی استقامت دے، کہ انشاءاللہ اب یہ جو سلسلہ شروع کیا ہے، اب یہ سلسلہ رکے گا نہیں۔ اس کے بعد ہم آپ کو مختلف اعمال کی زکوٰۃ ادا کروائیں گے، جیسے ناد علی شریف، سورہ مزمل شریف کی دعوت، ناد علی شریف باموکل، چہل کاف کی دعوت، آیت الکرسی کی دعوت، انشاءاللہ اس طرح کے جو نایاب عمل ہیں وہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے، آپ لوگوں کو باقاعدہ اس
ایک ترتیب سے لے کے چلیں گے کہ آپ کو ایک عمل کروایا جائے، پھر دوسرا عمل کروایا جائے، پھر تیسرا عمل کروایا جائے. اور آپ لوگوں سے ایک گزارش یہ ہے کہ جو احباب بھی اس سلسلے میں شامل ہو رہے ہیں، ہمارا حصہ بن رہے ہیں، وہ کسی بھی دوسرے عمل کی طرف پھر نہ جائیں. باقاعدہ ایک طریقہ کار سے آپ لوگوں کی تربیت کا ایک سلسلے کا آغاز کیا ہے کہ آپ لوگوں کی ایک عملیات کے حوالے سے باقاعدہ ایک تربیت ہو، ایک ترتیب کے ساتھ. تو جو احباب بھی ادھر ادھر بھٹکیں گے ان کو نہ کوئی فائدہ ہوگا اور نہ ہی کسی قسم کی کامیابی ملے گی. اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ لوگ سب ان اعمال کے کمال اپنی نظر سے خود دیکھیں گے. تو اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں. انشاءاللہ سرخ جنات کا جو یہ کورس ہے حاضری کا عمل کرایا جا رہا ہے، یہ جلد کروایا جائے گا. جو احباب اس میں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں وہ جلد از جلد اپنے ایڈمیشنز لے لیں، تاکہ جو اوورسیز لوگ ہیں پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، اب وہ چاہے انڈیا میں ہوں، یو کے میں ہوں، کینیڈا میں ہوں، یو ایس اے میں ہوں، دبئی میں ہوں، کہیں بھی ہوں دنیا بھر میں، تاکہ ہم ان کو ایک ہی شپمنٹ کے تھرو وہ سارا سامان آپ لوگوں تک آپ کے ملکوں میں پہنچا دیں، تاکہ اس میں ہمارے لیے بھی آسانی کا معاملہ رہے گا اور آپ کے لیے بھی. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.